बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बीबी सारा अलैहिस्सलाम की मुश्किल तरीन रात। सबक आमोज़ वाक़या। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खुदा के बरगज़ीदा पैगम्बर और नबी हैं। अक्सर अम्बियाए कराम अलैहिस्सलाम आप अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैदाइश नमरूद के ज़माने में हुई। इंजील में अल्लाह ताला हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुखातिब होकर फरमाता है, देख मेरा अहद तेरे साथ है और तू बहुत कौमों का बाप होगा और तेरा नाम इब्राम नहीं बल्कि इब्राहाम होगा, क्योंकि मैंने तुझे कौमों का बाप बनाया है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के इंतहाई मुती और फर्माबरदार बंदों और जलीलुल कदर अम्बिया में से थे। मुश्किल से मुश्किल हालात में भी आप अलैहिस्सलाम हक और सिर्फ एक अल्लाह की इबादत और इताअत इलाही पर कायम रहे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसा दिल और ज़हन अता किया था कि आप अलैहिस्सलाम सच्चाई के अलावा किसी भी शय को कबूल नहीं करते थे। आप अलैहिस्सलाम गौर व फिक्र के आदी थे और ज़िंदगी को संजीदगी की निगाह से देखते थे, जबकि आप अलैहिस्सलाम के इर्द गिर्द के लोग लाउबाली और बेफिक्री की ज़िंदगी बसर कर रहे थे। आप अलैहिस्सलाम के ज़माने में लोग बुतों की पूजा करते थे। आप अलैहिस्सलाम के वालिद बुत परस्त भी थे और वो ना सिर्फ बुतों की पूजा करते थे बल्कि अपने हाथों से बुत भी बनाया करते थे। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने आप अलैहिस्सलाम के दिल और दिमाग को बचपन से ही रोशन कर दिया था। आप अलैहिस्सलाम हर मामले में अक्ल और शऊर से काम लेते थे और लोगों की बेअक्ली पर हैरत का इजहार करते। हज़रत सारा अलैहिस्सलाम आप अलैहिस्सलाम की ज़ौजा थी और अम्बिया की वालिदा थी। आप अलैहिस्सलाम निहायत परहेजगार खातून थी। रिवायत है कि आप अलैहिस्सलाम मुल्क शाम की शहजादी थीं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब इराक में दावत तबलीग देने के बाद मुल्क शाम की तरफ रवाना हुए तो रास्ते में एक शहर खज़ाइन अलवजा में क़याम किया, और ये उस वक़्त की बात है कि जब आप अलैहिस्सलाम मुसलसल 40 दिन नमरूद के आतिश कदा में रहे। खज़ाइन अलवजा में क़याम के दौरान आप अलैहिस्सलाम ने एक सुबह ये देखा कि सब लोग महल की तरफ जा रहे हैं। आप अलैहिस्सलाम ने जब वजह दरियाफ्त फरमाई तो ये मालूम हुआ कि यहाँ की शहजादी निहायत खूबसूरत है और 7 मुल्कों के शहजादे इसके लिए रिश्ता लेकर आ रहे हैं, और उन रिश्तों में से जिस रिश्ते को शहजादी पसंद करेगी उसी से शादी होगी। इस शहजादी के हुस्न की शोहरत बे इंतहा थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से महल की जानिब तशरीफ़ ले गए, और जब शहजादी नकाब ओढ़े अपने बाप के साथ आई और इतने ज़्यादा रश में जलवा अफरोज़ हुई तो इतने ज़्यादा हजूम में शहजादी को एक शख्स की चमकती हुई पेशानी नज़र आई। आप अलैहिस्सलाम के माथे पर नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था। शहजादी ने आप अलैहिस्सलाम का हुस्न जमाल देखकर ये फ़ैसला सुनाया कि मैं इसी शख्स से शादी करूँगी। वो शख्स हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे और शहजादी हज़रत सारा अलैहिस्सलाम थीं। बादशाह ने हज़रत सारा अलैहिस्सलाम को बहुत रोका कि ये मुसाफिर है और इसके पास दौलत भी नहीं है, लेकिन बादशाह के मना करने के बावजूद आप अलैहिस्सलाम का निकाह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से हो गया, और शादी के बाद बादशाह ने बेइंतहा जानवर दौलत अपनी बेटी को देकर रवाना किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत सारा अलैहिस्सलाम को लेकर मिस्र की तरफ हिजरत फरमा गए, और इस वक़्त मिस्र में कुप्तियों की हुकूमत थी और कुप्तियों के हर बादशाह को फ़िरौन के लक़ब से पुकारा जाता था। फ़िरौन एक लक़ब है जो कुप्तियों के तमाम बादशाहों के लिए बोला जाता था। उस वक़्त कुप्तियों का बादशाह उमरो बिन अमरती अल-कैस था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कुछ लोगों ने कहा कि ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मिस्र का बादशाह बहुत जालिम है और वो औरतों की बहुत ख्वाहिश रखता है। इसके रास्ते पर 10-10 आदमी मुतय्यन होते हैं, और जो मालो असबाब लेकर मिस्र जाता है उसको पकड़कर उस माल का महसूल लेता है, और अगर औरत हो तो इस औरत को इससे छीन लेता है। ये सुनकर आप अलैहिस्सलाम बेहद परेशान हुए, क्योंकि आप अलैहिस्सलाम जानते थे कि हज़रत सारा अलैहिस्सलाम बहुत हसीन हैं, लेकिन ये हिजरत
اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے تھی تو آپ علیہ السلام نے یہ حکم جاری رکھا۔ ادھر فرعون مصر کو خبر ہو چکی تھی تو اس نے پہلے ہی اپنے فوجی دستے کو حکم دے رکھا تھا کہ جیسے ہی یہ لوگ مصر کی حدود میں داخل ہو ان کو میرے پاس لے آنا۔ تو جیسے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام مصر پہنچے، فوجیوں نے آپ علیہ السلام کو گرفتار کر لیا اور محل کے سب سے خوبصورت کمرے میں ان کو ٹھہرا دیا گیا۔ فرعون مصر جو پہلے ہی حضرت سارہ علیہ السلام کے حسن سے آگاہ ہو چکا تھا، اب اس کا ارادہ اور زیادہ برا ہو گیا۔ اب فرعون مصر نے حکم دیا کہ اس لڑکی کو نہلا دھلا کر لباس فاخرہ پہنا کر میری خلوت گاہ میں لے آؤ۔ حکم کی تعمیل کی گئی۔ جب حضرت سارہ علیہ السلام کو تیار کر کے فرعون مصر کی خلوت گاہ میں پہنچا دیا گیا، آپ علیہ السلام وہاں پر اللہ کی عبادت میں مصروف ہو گئیں۔ فرعون جب خلوت گاہ میں پہنچا تو حضرت سارہ علیہ السلام کو اللہ کے حضور عبادت کرتے ہوئے پایا اور وہ حضرت بی بی سارہ علیہ السلام کی عبادت ختم ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ حدیث پاک کے الفاظ ہیں کہ حضرت بی بی سارہ علیہ السلام نے اللہ پاک سے یوں دعا کی، اے اللہ، اگر میں تجھ پر اور تیرے رسول پر ایمان رکھتی ہوں اور اگر میں نے اپنے شوہر کے سوا اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی ہے تو مجھ پر ایک کافر مسلط نہ کر۔ چنانچہ جب آپ علیہ السلام نماز پڑھ کر کھڑی ہوئی تو فرعون مصر آپ علیہ السلام کو گندی نیت سے دیکھنے لگے اور آگے بڑھنے لگا۔ جب حضرت سارہ علیہ السلام پیچھے ہٹنے لگی اور ٹھوکر کھا کر بستر پر جا گری، یہ دیکھ کر فرعون مصر ہنسنے لگا اور برہنہ ہونے لگا۔ پس اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب شروع ہو گیا اور وہ زمین میں دھنسنے لگا اور آپ سے معافی مانگنے لگا۔ تو سارہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اللہ کے حضور دعا کی کہ اے اللہ، اگر یہ مر گیا تو لوگ کہیں گے کہ سارہ رضی اللہ تعالی عنہا نے مارا ہے۔ تو فرعون مصر پھر چھوٹ گیا، لیکن جیسے ہی زمین نے اسے چھوڑا وہ دوبارہ آپ رضی اللہ تعالی عنہا کی جانب بڑھنے لگا۔ سارہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پھر سے دعا کی کہ اے اللہ، اگر میں تجھ پر اور تیرے رسول پر ایمان رکھتی ہوں اور اپنے شوہر کے سوا اور ہر موقع پر میں نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی ہے تو مجھ پر اس کافر کو مسلط نہ کر۔ فرعون مصر دوبارہ کانپا اور اس کے پاؤں زمین میں دھنس گئے۔ بادشاہ پھر سے معافی مانگنے لگا تو سارہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پھر وہی دعا کی کہ اے اللہ، اگر یہ مر گیا تو لوگ کہیں گے کہ سارہ رضی اللہ تعالی عنہا نے مارا ہے۔ اب فرعون مصر دوسری تیسری مرتبہ بھی چھوڑ دیا گیا۔ آخر کار بادشاہ نے اپنے درباریوں کو بلایا اور کہنے لگا، تم لوگوں نے میرے پاس غلط لڑکی کو بھیجا ہے، یہ تو کوئی انسان ہی نہیں ہے۔ اور فرعون مصر نے اپنی بیٹی آجر جو بعد میں حضرت ہاجرہ علیہ السلام کے نام سے مشہور ہوئی کو حضرت بی بی سارہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حوالے کر دیا اور کہنے لگا، میں چاہتا ہوں کہ یہ تمہاری کنیز بن کر رہے اور آپ رضی اللہ تعالی عنہا جیسی ہی پاک باز بن جائے۔ اور پھر بہت سارا مال و دولت دے کر اپنی بیٹی اور حضرت سارہ علیہ السلام کو رخصت کیا۔ پھر حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئی اور سارا واقعہ آپ علیہ السلام کو سنا دیا۔ ناظرین، حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے پوری تربیت ابراہیمی گھرانے میں حاصل کی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ حضرت سارہ علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے نکاح کے وقت عہد لیا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنا کوئی اور نکاح حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہا کی مرضی کے خلاف نہ کریں گے، لیکن جب 85 سال کی عمر میں آپ علیہ السلام اولاد سے مایوس ہو رہے تھے تو حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ علیہ السلام سے خود کہا کہ ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا سے شادی کر لیں کہ شاید اللہ تبارک و تعالی انہی کے ذریعے سے اولاد عطا فرما دے۔ اور ایسا ہی ہوا کہ شادی کے بعد حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا حاملہ ہوئی اور حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا کو خواب میں بشارت دی کہ تو ایک بیٹا جنے گی، اس کا نام اسماعیل علیہ السلام رکھنا، اللہ تبارک و تعالی نے تیرا دکھ سن لیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر مبارک 100 برس اور آپ علیہ السلام کی اہلیہ حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر 90 سال تھی کہ جب ان کے ہاں حضرت اسحاق علیہ السلام پیدا ہوئے اور حضرت اسحاق علیہ السلام کے بعد ان کے بیٹے حضرت یعقوب علیہ السلام کی بھی خوشخبری دی۔ حضرت بی بی سارہ رضی اللہ تعالی عنہا کو خوشخبری
دینے کی وجہ یہ تھی کہ اولاد کی خوشی عورتوں کو مردوں سے زیادہ ہوتی ہے۔ نیز یہ بھی سبب تھا کہ سارہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ہاں کوئی اولاد نہ تھی۔ اس بشارت کے ضمن میں ایک بشارت یہ بھی تھی کہ سارہ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر دراز ہو گئی کہ وہ پوتے کو بھی دیکھیں گی۔ ان دنوں میں حضرت ابراہیم علیہ السلام ملک شام میں رہائش پذیر تھے، جبکہ بڑے صاحبزادے حضرت اسماعیل علیہ السلام 14 سال سے مکہ مکرمہ میں اپنی والدہ حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ مقیم تھے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے عرب کے تمام قبائل وجود میں آئے اور آپ علیہ السلام کی اولاد میں خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا میں رونق افروز ہوئے، جنہیں اسرائیل بھی کہا جاتا ہے، اور آپ علیہ السلام کی نسل کو بنی اسرائیل کہتے ہیں۔ تاہم بنی اسرائیل میں نبوت کا سلسلہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ختم ہوا۔ حضرت بی بی سارہ رضی اللہ تعالی عنہا کا انتقال 127 برس کی عمر میں ہوا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کی تدفین کنعان کی بستی ہیبرون میں کی۔ حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہا بے شمار معنوی اور اخلاقی فضائل و کمالات کی حامل خاتون تھی اور خدا پر بھروسہ، عبادت و ریاضت میں خلوص آپ علیہ السلام کی صفتیں تھیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین ثم آمین۔